أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن دار کو تمہیں دے
قصیدہ تک پہنچنے واسطے ضمن کلام مقدس
saya meminta silakan Ustaz Fasil Hidayat. Irshade Abu Ustaz hai Bismillahirrahmanirrahim. Inna Rabbana baitin wajalin nasi lalladhi bibarakata mubarakatun qawlan lil alamin. یہ ہے آیان جلال جن میں جلال انسان جلال کی تھی. پہلا گھر تحقیق پہلا گھر رب العزت نے واضح کیتا بنوایا ہے مکہ شہر انسانوں سے. بسم اللہ شاہ صاحب نے ترجمہ کو خود کر چھوڑے پوری آئے گا ایک گھر کیوں بنوایا ہے لوگوں کی ہدایت واسطے. ایسے مجمع پر اندلس کیا جائے جتھے مقرر گل کرے کہ سامنے پہلے پہنچے ہونا یہ منتی ابو آخر ہیں سوکھا ہو جانا محسوس نہ کروں کہ ترجمہ کتاب کے دوران چاہتا ہوں. انا اولا تحقیق پہلا بیتن پہلا بیت پہلا گھر وجہ الناس خالق نے بنایا کدا واسطے للناس انسان واسطے وہ ہے کہ بیوقت کے مکے شہر انسان واسطے گھر بنایا. اس گھر کو رب العزت نے بنوایا کیوں بابی مقصد کیا تھا مفہوم کیا تھا درد و غائب کیا ہے مبارک و مؤذن للعالمین تاکہ وہ گھر برکت والا ہوئے اور ذریعہ ہدایت بنے عالمین واسطے. بابا تو جانے دعا کرنی ہے بنوایا تھا اللہ نے ذریعہ ہدایت مگر اس ذریعہ ہدایت پہ کب تک کر کے دے ہے ترے سو سال پہ ہٹا جنہیں تم ترے موت بار قسم دے کرپین قسم دے لال منا دوسرا بہرحال میں مختصر کرنا طرز تعمیر کا آپر ہوں جی عام آدمات کی تعمیر ہوتی ہے نا انہیں اللہ کے بابر گھر کی بابا کی تعمیر نہیں ہوتی. آم کرنا کی تعمیر مثلا بابا جی نے سوچا بھی میں اقرار کروں انہوں نے اقرار لیا رجسٹری اپنے نام کرائی جب رجسٹری کرائی پھر انہوں نے خیال آیا کہ ان جگہ کے لائے ہی ایک خوبصورت جہاں مکان ہی بنائی مکان بنانے واسطے انہوں نے سامان کیتا اتنا ریت بجری سیمنٹ سریا وہ جب سہارا مٹی میں لا گیا پھر انہوں نے اس کی بلائی جی مزدور آ گئے وہ مزدور سامان پیش کرتے رہے مستری امید تھے ایک باہر تھا تعبیر ہونی ہوگی بلا کا بھی کی تعبیر نہیں ہوئی سوال تو سائنس میں کی نہیں ہوئی مقرب بار کا ایک لائی آمین گئی حضرت جبریل امین سر پیش کرتے ہیں جناب اسماعیل سرکار سبھی بدن سرکار اسماعیل کو سر پیش کرتے ہیں ہاں اپنے والد گرامی حضرت ابراہیم علیہ نبی کے رانی کلا پھر کے اللہ کے دو بولے لازم نبی ایک سر نیند رکھنے بعد فوراً دوسری نان رکھتے بلکہ بابا جی دو دو ہزار رکعت نماز مراتب ادا کرتے دو دو ہزار رکعت نماز مراتب ادا کرنے بعد دوسری ان کو اندازہ کرو جب مقام اتنا تقدس ماں ہے بابا جی اس کا مکین کے نشانے تو
اسے پتی نے کہا بڑے متعلق بابا بس اجاز صاحب دے بیٹھے نے انہوں نے حکم بھی کامی ہے انہوں نے کہا کہ کل سنگیت کا سیدھا اپنے استاد مظلم سلطان زاہری استاد شورا کے رحمر صاحب ضرور سنوں گے اسے یہ ذات ہے جو حکم بھی کامی ہے میں اپنے استاد مظلم کا سیدھا تاکہ میں بھی یاد کی تعلق ہو جائے
جن بنائی ایسا مالک ایسا عمر جن تیار کیتا ایسا مالک مرد ہوئے تا کہنے ہم مالک اگر عورت ہوئے تا مالک ہم ایسا تو سا مالک کہنے ہم کہ اردو زبان بولن والے خالص لگ بھی انداز شاہی رکھ والے ایسا تو سا مالک فاطمہ بود میں قرآن
ਪਹਿਲਾਂ ਜੀ ਦਾ ਪੜ੍ਹਨ ਕਿ ਲਖਮਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਾਈਂ ਜ਼ੋਰ ਸਾਹਿਬ ਮਨਜ਼ੂਰ ਦੋ ਭਾਈ ਦੀ ਯਾਦਾਂ ਦਾ ਬਿਆਨ ਇਹ ਦੋ ਸ਼ੇਖ ਸਾਈਂ ਰਹਿ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਰਬਾਸੇ 140 ਸਾਲ Yeah.
ربي سلامتكم شريفة كالوتين بسم الله شريفة باب شادي لوتي گئے شريفة دیکھن دبتا شريفة مولے بغیر کیا جانے نشان کون گئے بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن سلام علی رومن دین رومن دین او دل کے اس سائیں جو مقام میں جائیں جو بڑی دور ہونے ہوئی بسم الله الرحمن تو سادہ دور نزدیک تو ہے نا ماشاءاللہ سے گھر میں دے سو بابا جی اس بس میں لاری اس پر شہر آتے اللہ جانے کی تو کتنی مخلوق آئی ہوئی ہے کوئی بکیے چھوائے کوئی نجف چھوائے کوئی کوفے چھوائے کوئی کربلا چھوائے کوئی خراسان چھوائے کوئی ہلے چھوائے کوئی کم بھی چھوائے کوئی کہیں ہو جائیں تیرے شام بھی چھوائے بسم اللہ کوئی ہو جائیں یہ شام بھی چھوائے عبادت کا دوسرا حصہ مسائل میں لے گئے شاہ صاحب نے پورا کو سجا صاحب نے حکم دیتا ہے کہ آج اور کل تھی اپنی تیاری مکمل کرو جی میں تسلسل نال متواقع سنتے آتے ہو میں کل اس مقام سے مسائل چھٹیا ہے کہ نالے کا بلا نہیں جب نارے تقریر کی صدا بلند کی تھی کہ عباس اندر ہے اور میں عباس جان نہیں کرتی کہ میرے نانے مصطفیٰ کا مدینہ اس کی حرمت کا حال نہ ہوئے تو پھر مولا نے پتر علی اکبر نما کیا جا کروں گی کی جی سکینہ نو لے گا مولا غازی نے بابا جی حال کی تلوار ہے دیا دن آقا معاف کرو دے دکھ کے پاس سے دواستہ نہیں میں لڑتا نہیں جنگ نہیں کرتا پر نماز کو دربار سکینہ نہ لے رہا ہوں سب کے لئے سب مولا کے والی امان دربار ہے نہ نہیں کر دھلتا جنہاں مطلب بھی شاہی ذاتی نہ پیارے محبت ہے رومن راستے لب زونے صاحبان ماتر حجاب عمر مسائب ہوں حجاب عمر مسائب ہوں کمر بنی ہاشم ہوں زور بازو ہوں جی چوب دا اصل بوال ہوں اس کو مدن ہے تو وہ مسائب ہوئی اس میں نمین ہوگا مگر شہید چوب دا کمر بوال ہوں ولی کے دربار کی واپس آئے تمام بنی ہاشم نے نوجوان حالت کے لیے بڑی سائیں دکھا دی جائیں عمر مسائل کے لیے اب سوتا چہرے پریشان پٹھا بھی چھوڑیوں سر جھوڑے ہوئے آگے سائیں نے دیکھا فرمایا سارے آئے میرا پاس نہیں آیا ہاتھ جوڑ کے اپنی بیوی ناری گئی اللہ جانے کیا رہا دیا سندر آگے عباس پاہر کر لوگے رونا پھر فرمایا دیتی کرو عباس ان شدوں میں عباس کو پوچھنا چاہیے عباس اس سارے پریشان کیوں ہیں دس ہے کیا مولا غازی اندر ہے بابا جی حالت کیا ہے سرکار مفاد بلا جسی پاک دے بے شروع کے گھر چاہے گرمان چاہتی پکھا نے اسلام اندر بندر سائن رسام اندر آتی لوگ ہیں نظر زمین آنے پاس ہے سین جو آلی عباس وہ میرا وفادار تھے وہ میرا حیادار بھی ہوں گا کیوں نہیں دلتا کیوں نہیں دربار کیوں گئے وہ کیا ہوئے بابا جی میں کو پڑھ لگا اگر صبح کی نماز پڑھ دیا یاد آیا مسجد کی عبادت کرو گے نوکر دعا دے سو جب سین پوچھے نا دربار بھی گئے ہو اچھے کیا ہوئے باس دس کے سارے حاج کی پریشان کیوں تو بابا جی تیرا جواب سرکار مقام دیتا اسلام سیدہ دادا اے پاک
تاریخ بار میں آئے تاریخ عزب اللہ سرکار بلا جس طریق پلانا ہے کہ دنیا دن پہلے ان سے کام والا تھاکتا ہے آرام کر دے بایا مردم انسائے میں پر شوہر کن جگہ رہوں گا سبتے ہی سمجھو مردم انسائے کے زمین دے روڑا شروع کی تحلیل کے مردے شروع کی دے Thank you.
اللهم علمنا لبيت الأهل دنيا الأرض شبير هم سفر من مدينة وناس ہاتھ میں سنگ لگانا
دان ہوئے بہن دیوارا مریے تو سہن سہن کر دے اچھی ہی اندھائی ہی کر دے اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد وآل جی فرد آوالکم